Dear viewers, Salma here is you presenting King of Phone Season 2। तो शुरुआत में हमें किंग का बेटा दिखाया जाता है। अब चूंकि उसकी डेड किंग तो मर गई थी, तो थ्रोन यानी राजगद्दी पर वो बैठ गया था, यानी अगला किंग बन गया था और आज उसके लिए किंग डे मनाया जा रहा था। इसी खुशी में वहाँ पर तलवारबाजी का मुकाबला किया जा रहा था। इसमें जो लड़ाई करने वाला था उसने बहुत सारी शराब पी होती है, जिस वजह से किंग की बेटी को बहुत गुस्सा आता है। सजा देने के लिए वो अपने नर्स को भेजता है कि इसे तब तक शराब पिलाओ जब तक ये मर न जाए। तब उसकी नर्स मोटा सा पाइप उसके मुंह में लगा कर बड़ी सी बर्तन से उसके मुंह में शराब डालने लगती है। पर नर्स स्टार जो दूसरे किंगडम के नॉर्थ थे, उनकी बेटी किंग की बेटी को ऐसे करने से रोक देती है। अगर तुम अपने किंग डे पर यानी खुशी के माहौल में किसी के साथ ऐसा इतना बुरा सलूक करोगे, तुम्हारा पूरा साल बुरा जाएगा। किंग का बेटा इस बात को मान जाता है और उस तलवारबाज को छोड़ने का कहता है। इसके बाद हम नाइट स्टार की बेटी रोब स्टार को नॉर्थ एरिया में देखते हैं, जो कि यहाँ भी कुछ लॉर्ड्स ने उसे नॉर्थ का किंग बना दिया था। विंटरफेल किंगडम राज्य के जो मसले थी उन्हें नाइट स्टार का छोटा बेटा हल कर रहा था। हालांकि अभी वो काफी छोटा था। यह एक जनवरी लड़की भी थी जो वैसे तो ब्रिटिश दीवार के उस पार से आई थी, लेकिन वो नाइट स्टार की बेटी और उसके साथी का बहुत ख्याल रखती थी। देखो किंगडम में डेनेरिस अपने लिटिल ड्रैगन के साथ रेगिस्तान से गुजर रही थी। उसके साथ उसका ट्रांसलेटर, सर्वेंट और कुछ सिपाही थी। और क्योंकि ये रेगिस्तान था, इसलिए इनके पास खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं था। अचानक भूख की वजह से उसका घोड़ा नीचे गिर गया। काफी दिन से कुछ ना खाने की वजह से वही अपना दम तोड़ देता है। अब ये देखते हुए डेनेरिस अपने 3 सिपाहियों को खाना और पानी की तलाश में भेज देती है। समंदर में मौजूद एक शहर में हम किंग की बाई को पहली बार देख पाते हैं, जिसका नाम स्टैनिस था। और क्योंकि किंग की मौत हो गई थी, इसलिए स्टैनिस को लगता है कि राजगद्दी का असली हकदार मैं हूँ। लेकिन का बेटा यहाँ उनके साथ एक काफी ताकतवर जादूगरनी भी बैठी हुई थी। ये स्टैनिस एक खत लिखवाते हैं जिसमें वो कहते हैं कि किंग की वाइफ का अपने भाई जेमी के साथ जो ताल्लुक है वो जो उसका पता है और उनकी जो नाजायज बच्ची है, मैं उनके बारे में भी सच जानता हूँ। और अब थ्रोन इन्हें राजगद्दी रखता असली हकदार मैं हूँ। ये स्टैनिस के साथ उनकी राइट हैंड भी बैठी हुई थी, यानी जो उनकी खास आदमी थी। यह साफ साफ देख लेते हैं कि वो जादूगरनी कितनी ताकतवर है। वो जहर से बड़ी एक शराब पी लेती है, पर उसी जरा सा भी कुछ नहीं होता, एकदम वो बिल्कुल ठीक रहती है। अब रोड पर टेंट दिखाया गया, जहाँ हमें पता चला कि रोड ने जेमी के खानदान के खिलाफ बहुत सारी लड़ाइयाँ जीती थी और अब उसके पास भी किंग की बाई स्टेमिस का खत पहुंच जाता है। और यहाँ उसे ये बात भी पता चल जाती है कि किंग का जो बेटा है वो किंग का नहीं बल्कि जेमी का है, जिसका मतलब है किंग की वाइफ ने अपने भाई के बेटे को ही पैदा किया। और क्योंकि जेमी को रोब ने पकड़ लिया था, इसीलिए वो किंग की वाइफ को एक खत लिखता है कि मैं जेमी को छोड़ दूंगा, और बदले में तुम्हें मेरी 3 शर्त भी माननी होगी। पहली शर्त ये है कि तुम्हें मेरी दोनों बहनों को वापस भेजना होगा। दूसरी शर्त ये वही जितने भी लोग जन्म में मारे गए हैं उनकी राशि को भी वापस करना होगा। तीसरी और आखिरी शर्त ये वेस्टोस का जो नॉर्थ एरिया है उसे इन सारे किंगडम्स में ना गिनकर अलग गिना जाए। अब रॉक से मैंने उसका सतीला भाई आया जो कहता है कि मैं अपने असली डैड के पास जा रहा हूँ, वो मदद मांगनी ताकि जेमी और उसकी फौज से लेने में वो तुम्हारी मदद कर सके। अब रॉब अपने मोम को भी भेजता है किंग के छोटे भाई के पास मदद मांगनी ताकि उन्हें जन्म में और मदद मिल सके। जोन और लॉर्ड कमांडर दीवार की दूसरी साइड जाती है। वह एक मशहूर घर में वो जैसे गई तो उनकी मुलाकात एक बूढ़े आदमी से हुई जो एक शिकारी था और उसकी बहुत सारी बीवियां थी, क्योंकि जब भी उसकी बेटी पैदा होती है तो उसके बड़े होने पर वो उसके साथ शादी कर देता है। वह उसके बेटों पर क्या होता है ये कोई नहीं जानता, लेकिन अच्छा नहीं होता उनके साथ। जॉन और लॉर्ड कमांडर उसके घर पर ही रुकते हैं। मिया लॉर्ड कमांडर उससे यह अकेली दीवार की दूसरी तरफ की सूरत-ए-हाल के बारे में पूछते हैं। तब शिकारी बताता है कि जितने भी जंगली लोग हैं वो एक आदमी से जामिनी जो पहले तो एक नाइट ही था, पर वह उसे भाग कर जब वो यहाँ आया तो सभी जंगली लोगों का किंग बन गया। बोडा अपने दोस्त के साथ था क्योंकि दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगी थी। अब लड़की को और लोग साथ न पहुंचे, इसलिए बोडा उसे सबसे छुपा कर रिपीटर शहर में ले आया था, यानी किंगडम्स के सबसे बड़े शहर में। किंग की वाइफ यानी जेमी की बहन अपने किंगडम के नॉर्थ से मिली और उससे नाइट स्टार की छोटी बेटी के बारे में पूछती है कि वो कहाँ है, क्योंकि वो इनकी कैद से भाग गई थी। बात में किंग की वाइफ को पता चल गया था कि ये नॉर्थ मेरी और वे भाई जेमी की वह ताल्लुकात के बारे में जान चुका है। इस सीरी को अपने सिपाहियों को हुक्म देकर ले उसे पर परवाती है। फिर उसकी रिटर्न पर तलवार रखवाकर उसे धमकाकर छोड़ देती है। किंगडम में किंग का बेटा जो किंग बन गया था वो किंग के सारे सफेरे बच्चों को एक एक करके मार रहा था। सिर्फ एक ही सफेरा बच्चा बचा था जो अपनी जान बचाकर वहां से भाग गया था। किंग के उस बेटी के साथ नाइट स्टार की छोटी बेटी भी थी, जो वो दीवार के पास जा रहा था नाइट बनने के लिए, और रास्ते में वो नाइट स्टार की बेटी को उसी किंगडम विंटरफेल में से सनबत उतार देता। बच्ची जैसी इन जगह पर उतरी तो उसकी मुलाकात एक बहादुर वॉरियर से हो जाती है जो इस वजह में बन था। किंग के वाइफ के पास रॉक का खत आ ही गया था और वो उसकी शर्तों को मानने से इनकार करके खत को ये फाड़ देती है। वो नया दीवार की तरफ से आया हुआ लॉर्ड कमांडर का खत भी मिलता है, जिसमें उन्होंने बताया था कि नाशिर अचानक जिंदा हो
ہو رہی ہیں اور ان میں سے ایک نرس نے مجھ پر حملہ کیا ہوا ہے۔ کنگ کی وائف اس بات پر یقین نہ کر کے مذاق میں ٹانگ دیتی ہے۔ ریگستان میں ڈینیریس جب لیٹی تھی تو اس کے پاس ایک گھوڑا آیا جس کے اوپر کپڑے کا بیگ پڑا ہوا تھا۔ اسے جیسے چیک کیا گیا تو اس میں سے ایک انسان کا کٹا ہوا سر نکلتا ہے اور یہ انہیں سپاہیوں میں سے ایک کا تھا جنہیں ڈینیریس نے کھانا پائی ڈھونڈنے کے لیے بھیجا تھا۔ روب کا سویرا بھائی بھی اپنے ڈیڈ کے پاس آئلینڈ پہنچ گیا تھا۔ وہ اسے شپ مانگتا ہے تاکہ وہ روب کے ساتھ مل کر کیپٹل شہر پر حملہ کر سکے۔ اسٹینیس کا نائٹ ہینڈ بھی ایک سمندری ٹوٹے سے آ کر مدد مانگتا ہے تاکہ وہ انہیں شپ بھیج اسٹینیس کیپٹل شہر پر حملہ کر سکے۔ دراصل کہ لائٹ ہینڈ پہلے ایک نشہ بیچنے والا ہوا کرتا تھا اور اس نے ایک جنگ میں اسٹینیس کی مدد کی جس بات سے اسٹینیس کو خوشی ہوئی اور جب انہیں پتہ چلا کہ وہ نشہ بیچتا ہے تو سزا کے طور پر انہوں نے اس کی 2 انگلیاں کاٹ دی اور کوئی بڑی سزا نہ دے کر معاف کر دیا اور اپنا رائٹ ہینڈ بنا لیا۔ ادھر دیوار کی اس پر شکاری آدھی رات کو اپنا بچہ پہنے جا رہا تھا اور تبھی اسے جان دیکھ لیتا ہے۔ وہ شکاری کا پیچھے کرنا شروع کر دیتا ہے۔ دیکھتا ہے کہ شکاری اپنے بچے کو جنگل میں چھوڑ کے چلا گیا ہے۔ اس کے جانے کے بعد وہ زومبی ڈیمن آ کر بچے کو اٹھا کر لے جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر جول ابھی حیران ہو ہی رہا تھا۔ اپنے بچوں کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا جاتا ہے کہ تبھی شکاری جون کو دیکھ چکا تھا۔ وہ اپنے ہتھیار سے اس کے سر پر وار کر کے اسے بے ہوش کر دیتا ہے۔ ریبو اسے مار مار کر لارڈ کمانڈر کی سب میں لا کر پھینک دیتا ہے کہ اب اس کا کوئی کھل چکا تھا۔ اسے اتنا غصہ آیا ہوا تھا کہ وہ ان سب کو وہاں سے جانے کا کہتا ہے۔ یہ کہہ کر کہ میں نے تمہیں یہ بتا دی اور تو مجھ پر نظر بنا دی بیٹھے ہوئے ہو۔ سب نارمل ہونے کے بعد جان لارڈ کمانڈر سے پوچھتا ہے کہ آپ کو یہ سب پہلے سے ہی پتا تھا۔ میں جان کیا ہوں تو آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اس پر لارڈ کمانڈر جواب دیتے ہیں کہ وہ بے شک میں سب جانتا تھا، وہ چپ اس لیے تھا کہ اس شکاری نے انہیں اپنے گھر میں جگہ دی تھی تو مجھے اپنا منہ بند کرنا پڑا۔ جس کے بعد اگلی صبح یہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ آپ کی موم بھی تین چھوٹے بھائی کے پاس آبی کی مدد مانگنے یہاں ان کی ملاقات ایک نائٹ لڑکی سے ہوئی۔ بے شک وہ لڑکی تھی وہ بہت بہادر تھی، اس لیے کنگ کا بھائی اسے اپنے گارڈ بنا لیتا ہے۔ روب کے سپیرے بھائی کے ڈیڈ ونٹر فیل پر حملہ کرنے کا پلان بنا رہے ہوتے ہیں جو بال روب کے سپیرے بھائی کو پسند نہیں آتی ہے۔ وہ موون نائٹ اسٹار پر اپنے سپیرے بہن بھائیوں کے ساتھ رہتا ہے، اسی لیے وہ اپنے ڈیڈ کو منع کرتا ہے جس پر اس کی بہن اس پر غصہ ہو کر حملہ کرنے کی مناتی ہے جس پر مجبوراً اسے ان کی بات ماننی پڑتی ہے۔ اب جیمی اور کنگ کی بیٹی کی آرمی انہیں دشمن کی فوج ان کے آخری بچی اسٹیلی بیٹی کو ڈھونڈنے کے لیے اندھے کیمپ پر حملہ کر دیتی ہے۔ وہ لوگ وہ تلوار بازی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ سارے لوگوں پر مار گراتے ہیں جن میں نائٹ اسٹار پہ خاص آدمی کی بھی موت ہو جاتی ہے۔ یہ نائٹ اسٹار کی چھوٹی بیٹی اس بہادر واریر کی مدد کرتی ہے جو پنجرے میں بند تھا۔ دشمن آرمی ان سب کو پکڑ لیتی ہے۔ وہ بہت بے رحم تھی، بچے کی سینے میں تلوار گھسا کر اسے مار دیتے ہیں جس کے بعد وہ کنگ کے سپیرے بیٹے کو ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ یہ نائٹ اسٹار کی بیٹی چلاکی سے ایک لاش کی طرف اشارہ کر دیتی ہے۔ کنگ کا وہ بیٹا ہی ہے جو اب مر چکا ہے۔ ادھر روب بھی اپنی آرمی کے ساتھ دشمنوں کی آرمی کو ہراتا ہوا کافی آگے آ چکا تھا۔ اس نے بہت سارے دشمن سپاہی مار گرائے، وہاں لاشیں بکھری پڑی تھی۔ بنٹے خود کے بھی کافی سپاہی زخمی ہو گئی تھی جن سب کا علاج ایک لڑکی کر رہی تھی کیونکہ وہ ایک نرس تھی۔ ادھر کنگ کا بیٹا نائٹ اسٹار کی بڑی بیٹی جس کے ساتھ پہلے اس کی شادی ہونے والی تھی جو اس کی قید میں تھی، وہ اسے سب کے سامنے اپنے سولجر سے پٹوا رہا تھا۔ بیچارے کے کپڑے پہ پھاڑ دیے جاتے ہیں، وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی، بس روتی جا رہی تھی۔ اتنے دیر میں یہ بودا بھی آ گیا جو کنگ کی بیٹی کو ڈانٹ لگا کر نائٹ اسٹار کی بیٹی کو بچا لیتا ہے۔ اب نائٹ اسٹار کی راکھ اور ہڈیاں لارڈ کو دے دی جاتی ہیں جنہیں دینے اور نائٹ اسٹار کی وائف کے پاس جاتا ہے اور وہ لارڈ پر غصہ کرنے لگتی ہے کیونکہ لارڈ نے نائٹ اسٹار کے خلاف بغاوت کر کے انہیں دھوکہ دیا تھا، جس پر لارڈ ان سے جھوٹ بول دیتا ہے کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میری بات کا یقین کرو، یہ سب افواہیں ہیں اور سچ تو یہ ہے کہ میں آج بھی تم سے پیار کرتا ہوں اور کیونکہ تمہارا ہسبینڈ نائٹ اسٹار تو مر گیا ہے اس لیے اب ہم شادی کریں گے۔ جس پر وہ اور بڑک گئی، تلوار دکھا کر اسے وہاں سے دمکا کر بھگا دیتی ہے۔ ویلس کے پاس اس کے 2 بچے ہوئے سپاہی آتے ہیں جن کو بھی اس نے کھانے پانی کی تلاش میں بھیجا تھا، جو ویلس کو یہاں کے سب سے امیر شہر کے بارے میں بتاتے ہیں جس سندر وہ فوراً وہاں کے لیے نکل جاتی ہے۔ اب دشمن سپاہی نائٹ اسٹار کی بیٹی اور کنگ کے آخری ستیرے بیٹے جسے انہیں پکڑ لیا تھا اور ایک بچے کو اپنے ساتھ اپنے ٹھکانے پر لے آتے ہیں جہاں کنزیڈر ایک جلے ہوئے سولجر کا بھائی تھا جو شروع سے ظالم تھا، وہ معصوم لوگوں پر بہت ظلم کیا کرتا تھا۔ تب یہ جیمی کے ڈیڈ آئے جو کچھ دن یہی رہنے کا فیصلہ کرتے ہیں تاکہ وہ روب سے لڑنے کی تیاری کر سکے۔ لیا وہ جیسے نائٹ اسٹار کی بیٹی کو دیکھتی ہے تو سمجھ جاتی ہے کہ یہ ایک لڑکی ہے، جس بات سے وہ کافی متاثر ہوئے کیونکہ وہ کافی بہادر اور تلوار باز تھی، تو اسی لیے وہ اسے اپنے لیے کھانے پینے کا دھیان رکھنے کی کام پر رکھ لیتی ہیں۔ ویلیریس بھی امیر شہر کے باہر پہنچ گئی تھی۔ شہر کے گیٹ پر 2 لوگ کھڑے تھے جو یہاں کے سب سے امیر لوگ تھے۔ ان میں سے ایک امیر آدمی آگے آیا جو ویلیریس کو کہتا ہے کہ میں تمہارے ڈریگنز کو دیکھنا چاہتا ہوں، اس پہ وہ کہتی ہے ٹھیک ہے میں
दिखा दोगी पर पहले तुम्हें मुझे अपने शहर के अंदर ले जाना होगा। इस पर वो अमीर आदमी इनकार करके वापस अपने लोगों के पास चला जाता है। इस बात से ड्वेलर्स को गुस्सा आ गया। वो बटन कांधे देखते हैं तो अगर तुम्हें इतना एक घमंड है अपने शहर पर तो देखना मैं ये रहने नहीं दूंगी। जब मेरे ड्रैगन्स बड़े हो जाएंगे तो मैं तुम्हारे शहर पर हमला करवा के तुम्हारा पूरा शहर जलाकर तहस नहस करवा दूंगी। ये सुनकर अमीर शहर आ गया जो ड्वेलर्स को अपने शहर के अंदर भेजने के लिए मान जाता है। वो इशारे से कहता है आइए आइए हमारे शहर में आपका वेलकम। डेप्यूटी शहर में बोनो इनकी वाइफ की कजन से आकर मिलता है और ये वही कजन है इसने जानबूझकर किंग को जीवन में शराब पिलाई थी ताकि किंग को नशा हो और उनकी मौत की वजह बनी। जबकि इस कजन के साथ भी किंग की वाइफ का ताल्लुक बना हुआ था। इस बात का बोले को पता चल गया था। वो उसे डराता है तो मुझे किंग की वाइफ जो मेरी बहन भी है उसकी सारी जानकारी मुझे ला कर दोगी। अगर तूने ऐसा ना किया तो मैं तुम्हारी और उसके चक्कर के बारे में किंग के बेटे को बता दूंगा। वो तो पहले जालिम बना हुआ है तो तुम्हारे साथ क्या करेगा उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकती। रात के वक्त स्टैनिस अपने राइट हैंड को जादू करने के साथ एक कश्ती के जरिए भेजता है। दोनों कश्ती का सफर तय करने के बाद एक कीव निगाह में आ गई और ये जगह स्टैनिस की बाइक के कैंप के काफी पास थी। जो आते ही जादू करने के साथ अजीब होने लगा। वो अपने कपड़े उतार कर वहाँ बैठ जाती है। वो इतना हाँफ रही थी क्योंकि वो माँ बनने वाली थी और अब उसके बच्चे पैदा होने का टाइम आ गया था। और हैरत वो यह बच्चे को नहीं एक कांधे साई को पैदा करती है जो देखकर स्टैनिस का राइट हैंड एकदम काफी दंग हो गया। उधर कैंप में स्टैनिस का भाई और नर्स स्टार की वाइफ आपस में बात कर रही थी। यह स्टैनिस की बाइक के साथ उसके गार्ड भी थी। तभी वो एक काना साया एक इंसान की शेप में हो जाता है जो एक काने साई का चाकू बनाकर उसे स्टैनिस की बाइक के सीने में घुसा देता है जिससे वो इतना तड़पा कि वही उसकी मौत हो गई। ये देखकर उसके गार्ड और नाइट स्टार की वाइफ इतना डर गई कि चिल्लाने लगती है। आवाज सुनकर वो बहुत सारे गार्ड्स आ गई। पर चूंकि तब तक वो सायावास से जा चुका था इसलिए गार्ड्स को न लगा था कि इस फीमेल गार्ड ने उसे मारा है तो वो उस पर हमला कर दी थी। लेकिन फीमेल गार्ड बड़े बहादुर से उनसे लड़ी हुई गार्ड की वो कंधे पर हमला करती है। एक की सीने में तलवार घुसा देती है और एक की सीधा सिर में तलवार दीवारती है जिसके बाद वो काफी रोने लगी। उसकी ऐसी हालत देखकर नाइट स्टार की वाइफ उसे लेकर वहाँ से भाग जाती है। अब क्योंकि वो मर चुका था तो मतलब स्टैनिस पर कभी भी हमला कर सकता था इसलिए बाकी बचे लोग भी वो उसे भाग जाते हैं। जिनकी वाइफ कजन बोले से आकर मिलता है ताकि उसे किंग की वाइफ की बारे में जानकारी दे सके। वो बताता है कि किंग की वाइफ एक खतरनाक तेज लिक्विड बनवा रही है जो तेजाब की तरह इतना तेज है कि वो किसी भी चीज को आसानी जला सकता है। और ये लिक्विड जिन में इस्तेमाल किया जाता था। फिर वो बॉडी को एक आदमी के पास लेकर जाता है जो किंग की वाइफ के कहने पर वो लिक्विड बनाना था। वह उस आदमी ने बहुत सारा लिक्विड बना भी दिया था जिसे मटकों में भर कर रखा हुआ था। असल में वो ऐसा इसलिए करवा रही थी ताकि इस लिक्विड को जंग में वो स्टैनिस के खिलाफ इस्तेमाल कर सके। अब स्टैनिस का राइट हैंड वापस आकर स्टैनिस को जादू करने की सारी बात बता देता है जिसने कैसे एक काले साई को जन्म दिया जिसने जाकर स्टैनिस की भाई को मार दिया। और इस बात से उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था लेकिन वो यही अपने भाई को मरवाना चाहता था जो कान हो भी गया जिसका मतलब कि इसने जानबूझ के जानू भरने को उस केर में भेजा और उस काले साई की मदद से अपने भाई को मरवा दिया। और रोड का सतीला भाई अपने डैड और बहन की बातों में आकर आखिरकार विंटरफेल पर हमला करने के लिए राजी हो ही गया जहाँ बहुत जल्द वो हमला करने वाले थे जिसका मतलब कि वो अपने सुपेरी बहन भाइयों के साथ मलावट पर उतर आया था। नाइट स्टार की वाइफ फीमेल गार्ड को बचाकर जिम्मे में ले आई। यह फीमेल गार्ड उससे बहुत खुश हुई। उसकी जान बचाने के लिए वो नाइट स्टार की वाइफ के सामने अपने तलवार की आग से उसकी गार्ड बन जाती है। अब नाइट स्टार की छोटी बेटी की मुलाकात दोबारा से उस बहादुर वॉरियर से हो जाती है। वह क्योंकि उसने बहादुर वॉरियर की पिंजरे से निकलने में मदद की थी उसकी जान बचाई थी इसलिए वो कहता है ये एहसान का बदला लेने का टाइम आ चुका है। मैं तुम्हारे लिए किसी भी 3 लोगों को मार दूंगा। मैं बस उनके नाम मुझे बताने होंगे। और उनके दुश्मन सिपाही उन्हें बहुत परेशान कर रही थी इसलिए बच्ची एक सिपाही का नाम उसे बताकर वो से चली जाती है। दीवार के उस पर सारे लोग बर्फीले नैपी में आ जाते हैं जहाँ उन्हें एक रेंजर मिल जाता है जो पिछले साल यहाँ आने के बाद वापस ले लौटा था पर हैरत वो अभी तक जिंदा था। यहाँ एक आदमी नॉर्थ कमांडर को बताता है कि जमीन लोगों का किंग अपने लोगों के साथ नॉर्थ को छोड़कर साउथ की तरफ जा रहा है लेकिन नॉर्थ में अब सर्दियाँ जो आ गई है जिसका मतलब कि अब यह ज़ॉम्बी डीमंस के आने का खतरा है। और जंगली लोगों के किंग के से जाने की भी यही वजह है जिसमें नॉर्थ कमांडर उस किंग को मारने का हुक्म दे रही थी। अमीर शेफ जर्नलिस्ट रह रही थी जहाँ वो अपने क्लेवर्स को गोश्त को रोस्ट करने का तरीका सिखा देती है क्योंकि जब भी वो बोलती थी वो अपने मुंह से आग उगलती थी जो किसी भी चीज को पका लिया
کرتی تھی. اب امیر شہر میں لیڈرز کے آنے کی خوشی میں یا کریٹ پارٹی رکھتا ہے جس پارٹی میں لیڈرز کی ملاقات یا کے جادوگر سے بھی ہوئی جو کافی عجیب سا تھا. اس کے بعد ہیڈ اسے اپنی تجوری دکھانے نکل گیا. وہ لیڈرز کو بتاتا ہے مصر میں اب بہت سارا سونا ہے, اتنا سونا میں تو میں سے بیچ کر اپنے لیے یہ سارے شپس خرید سکتی ہوں اور برٹش شہر پر حملہ کر سکتی ہوں. وہ یہ سونا پانے کے لیے وہ مجھ سے شادی کرنی ہوگی. وہ منظور ہے تو میں جس پر لیڈرز اسے غور سے دیکھتی ہے اور بنا کوئی جواب دے وہ اسے چلی جاتی ہے. وہ اس بارے میں آ کر اپنے ساتھی سے پوچھتی ہے جو اسے شادی کرنے سے صاف منع کر دیتا ہے. اب نائرسٹار کی چھوٹی بیٹی کی کہنے کی وہ تعبیر بہادر واریر نے دشمن کی اس سپاہی کو مار دیا تھا اور روڈ کا ستیرا بھائی جو بغاوت پر اتر آیا تھا اس نے ونٹر فیل پر حملہ کر کے یہاں قبضہ کر لیا تھا. جس کے بعد وہ ستیرے بھائی نے نائرسٹار کی چھوٹی بیٹی کے پاس جاتا ہے اور اسے ہار ماننے کے لیے کہتا ہے اور چونکہ وہ بچہ تھا اس لیے اپنے لوگوں کے سامنے ہار مان ہی لیتا ہے. ستیرے بھائی کو دیکھ کر سب اسے غدار کہتی ہیں بیٹے بچپن سے نائرسٹار نے اسے اپنے بچوں کی طرف پانا تھا اور آج اس نے ان ڈیٹنگ پر حملہ کر دیا جس بات سے وہ چڑھ گیا اور وہ کے ہیڈ جو کافی بڑی تھی تلوار سے ان کا گنا کاٹ دیتا ہے. یہ دیکھ کر جملی کی چلاکی سے رات کو ستیرے بھائی کے پاس جاتی ہے اور بہانے سے اسے جابی حاصل کر کے اپنے سبھی ساتھیوں کو آزاد کر دیتی ہے. جس کے بعد وہ سبھی ونٹر فیل کو چھوڑ کر یہ سے بھاگ جاتی ہے. بیوار کے اس پر لارڈ کمانڈر نے جون اور کچھ نرس کو جن لیڈروں کو کنگ کو مارنے کے لیے بھیجا تھا. وہ آگے بڑھ ہی رہی تھے کہ تبھی کو جن لیڈر جو اس کنگ کی تھی وہ ان پر حملہ کر دیتی ہے. پر سبھی نائٹ اور جون بڑی بہادری سے ان کا مقابلہ کر کے سب کو مار دیتی ہے. وہ ایک جنگلی لڑکی بچ جاتی ہے جسے جون نے پکڑ لیا تھا. وہ اپنے ساتھی کو کہنے لگا کہ اب جوائن میں اسے مار دوں گا. جون اس پر تلوار سے کئی بار وار کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن اسے مار نہیں پاتا. جس کا فائدہ اٹھا کر وہ لڑکی جون پر ہی حملہ کر کے وہ اسے بھاگ جاتی ہے. وہ بھی اس کے پیچھے بھاگنے لگا. لڑکی جیسی جواب پر گری جون نے وہاں کود کر فوراً آ کے دوبارہ اسے پکڑ لیا. اب وہ دوبارہ نہ بھاگے اس لیے جون نے اسے باندھ لیا تھا. رات ہونے کی وجہ سے وہ اسے وہی لے کر سو جاتا ہے. ادھر روڈ کے پاس اس کی ماں واپس آ جاتی ہے. تبھی ان کا سپاہی خط لے کر آتا ہے جس سے انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ روڈ کے ستیرے بھائی نے انہیں دھوکہ دیا ہے. اس نے ونٹر فیل پر حملہ کر کے وہ قبضہ کر لیا ہے. جو سن کر روڈ کو ایک غصہ آیا وہ بھی اس پر حملہ کرنے کا فیصلہ کرتا ہے. وہ اسے سپاہی روک لیتا ہے یہ کہہ کر کہ آپ کو وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے. میرا ایک ستیلا بیٹا ہے وہ وہاں جا کر اس پر حملہ کر دے گا. برٹش شہر میں کنگ کی بیٹی کی شادی دوسرے کنگ کی پرنس راجکمار سے کی جا رہی تھی اس لیے محل کے سبھی لوگ اسے کشتی میں چھوڑنے آئے ہوئے تھے. وہ جب وہ واپس محل جا رہے تھے تو لوگوں کی بھیڑ میں ایک انسان کنگ کی بیٹی پر حملہ کر دیتا ہے. اس نے اس کے سر پر مٹی والا پتھر پھینک ہوا تھا جس بات سے کنگ کی بیٹی کو اتنا غصہ آیا کہ وہ اپنے سپاہیوں کو کھیل کر سبھی لوگوں کو مارنے کا حکم دیتا ہے. اس سے پہلے اس سپاہی لوگوں پر حملہ کرتے لوگ بھڑک گئے الٹا انہیں پر حملہ کر دیتے. لوگوں نے ان پر تیروں تلواروں اور پتھروں کی بارش کر دی تھی اور چونکہ لوگ بہت زیادہ تھے اس لیے محل کے لوگ جیسے تیسے اپنی جان بچا کر محل کے اندر آ جاتی. یہ باہر کے کچھ لوگ بھی اندر آ گئے تھے جو نائرسٹار کی بیٹی کو پکڑ کے نیچے گرا دیتی. وہ اس کی ساتھ تمیزی کرنے کی کوشش کرنے لگتے ہیں لیکن تبھی وہ سولجر جس کا چہرہ جلا ہوا تھا وہ آ کر ان لوگوں پر حملہ کر دیتا ہے. ایک کو ہوا میں ڈھلا کر مارتا ہے تو دوسرے کی قبر میں اپنے چاقو گھسا کر جس کے بعد وہ نائرسٹار کی بیٹی کو بچا کر وہ اسے لے جاتا ہے. محل نے دوسری طرف بولا کنگ کی بیٹی پر کافی غصہ کرتا ہے. وہ اسے زوردار تھپڑ بھی لگاتا ہے. یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا. تم نے ایک انسان صرف ایک پتھر مارا تھا اس کی وجہ سے سب لوگوں کو مارنے کا تھا. اس سے لوگ بھڑک گئے اور انہوں نے ہمارے ساتھ ایسا کر دیا. ڈلا ہوا سولجر نائرسٹار کی بیٹی کو لے کر آ جاتا ہے. اب ایک سپاہی کو نائرسٹار کی چھوٹی بیٹی پر شک ہو گیا تھا جس بارے میں بتانے کے لیے وہ جیمی کے ڈیڈ کے پاس چلے گا لیکن دشمنوں کے ہیڈ کے پاس. یہ دیکھ کر بچی گھبرا گئی. وہ بہادر واریر کے پاس آ کر اسی سپاہی کا نام بتا دیتی ہے تاکہ یہ اسے مار دے. وہ سپاہی جیمی کے ڈیڈ کے پاس پہنچ تو گیا تھا لیکن کچھ بتانے سے پہلے بہادر واریر اسے مار دیتا ہے. ہمیشہ یہ بھی کافی پریشان ہو جاتی ہے کسی نے اس کی بہت سارے لوگوں کو مار کر اس کی ڈریگنز کو بھی چرا لیا ہے. اب جو جیمی کو قید کیا ہوا تھا وہ روب لڑکی کو بھی رکھتا ہے جس کو فائدہ اٹھا کر جیمی اس لڑکی کے پاس آیا اور اس پر حملہ کر کے ریڈیو سے نیچے گراتا ہے. میں بہت بار اسے پیٹ کر جو سے مار دیتا ہے. یہ ہنچن لے کر ایک گارڈ پیجری کو کھول کر اندر آیا اور جیمی اس پر بھی حملہ کر کے وہ سے بھاگ جاتا ہے. اب ہمیں پتہ چلا کہ امیر شہر کا ہیڈ وادی جادوگر سے ملا ہوا ہے اور ان دونوں نے ہی مل کر لیڈرز کی ڈریگنز کو چوری کروایا ہے. اب جادوگر لیڈرز کے سامنے اپنے بہت سے روپ بنا کر شہر کے تقریباً سبھی امیر لوگوں کو مار دیتا ہے. وہ ایک ایک کر کے سب کے گلے کاٹ دیتا ہے جس سے موقع پر ہی ان کی موت ہو جاتی ہے. یہ اور لیڈرز کو اس عجیب جگہ کے بارے میں بھی بتا دیتا ہے جہاں اس کے ڈریگن کو رکھا گیا تھا اور وہاں لیڈرز کو اکیلے جا کر اپنے ڈریگنز کو لانا ہوگا. اب صبح جون اور جنوبی کی آنکھ کھل جاتی ہے اور کیونکہ جون نے اسے باندھا ہوا تھا اس لیے رسی کے سہارے وہ اسے
وہ اسے لے جانے لگتا ہے، لیکن تبھی وہ لڑکی اپنی رسی ڈھیلی کر کے اس پر ٹانگ مار کے جان پر حملہ کرتی ہے اور وہ اسے بھاگ جاتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ اپنے سبھی ساتھیوں کو وہاں دیکھ کر آئی جو چاروں طرف سے جون کو گھیر لیتی ہے۔ جیمی جو کہ اسے بھاگ گیا تھا اسے دوبارہ سے سپاہی پکڑ لیتی ہے، بورڈ گیم پہ اسے پھر سے لے جایا جاتا ہے۔ ونٹر فیل میں روپا ستیلا بھائی یورپ کے دونوں چھوٹی بہن بھائیوں کو ڈھونڈ رہا تھا، پر کافی ڈھونڈنے کے بعد بھی جو وہ اسے نہیں ملتے تو وہاں کے بچوں کو مار کر انہیں جزا دیتا ہے، اور ان کے لاشوں کو وہ رسی کے سامنے لٹکا دیا جاتا ہے تاکہ لوگوں کو نکیم کس لیے روپ کی دونوں بہن بھائیوں کو مار دیا۔ اب جب اسے تیرے بھائی کی بہن یہاں آئی تو بچوں کی لاشوں کو دیکھ کر اسے بھی ایسے ہی لگتا ہے، اس لیے وہ اپنے بھائی کو جلدی سے یا اسے چلنے کا دیتی ہے کہ وہ اسے لے جانے ہی آئی تھی۔ وجہ یہی تھی کہ ان بچوں کی مرنے کی وجہ سے اب کبھی بھی یہاں ونٹر فیل میں نہ ہو سکتا تھا، پر وہ ونٹر فیل کو چھوڑ کے جانا نہیں چاہتا تھا۔ دیوار کے اس پر جنگلی لوگوں نے جون کو پکڑ لیا تھا، جسے لے کر وہ جنگلی انسان ہڈیوں کے لارڈ کے پاس آتے ہیں، لیکن اس نے اپنے پورے جسم کو ہڈیوں سے کورڈ کیا ہوا تھا۔ وہ جون کو دیکھتے ہی اسے مارنے کا حکم دیتا ہے، پر وہ لڑکی جسے جون نے پکڑا ہوا تھا وہ انہیں منع کر کے اس کی جان بچا لیتی ہے۔ یہ اسے اپنا ایک سپاہی بھی بنتا ہے جنہیں بھی جنگلی لوگوں نے پکڑ لیا تھا۔ وہ بتاتے ہیں کہ ان برے لوگوں نے ہمارے سب لوگوں کو مار دیا ہے۔ ادھر جیمی کی ڈیڈ ان دشمنوں کی روپ پر حملہ کرنے کے لیے نکل جاتے ہیں، اس وجہ سے نائٹ اسٹار کی چھوٹی بیٹی پریشان ہو گئی اور وہ دوبارہ سے اس بہادر واریر کو ڈھونڈنے لگتی ہے تاکہ اسے جیمی کے ڈیڈ کا نام بتا سکے اور وہ اسے مار دی، اور وہ اسے نہیں ملتا۔ وپٹر شہر میں بولا بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جنگ کی تیاری کر رہا تھا کیونکہ اسٹینس ان پر کبھی بھی حملہ کر سکتا تھا۔ اسٹینس تو جنگ کے لیے پورا تیار تھا، وہ اپنے بہت سارے شپس لے کر وپٹر شہر کی طرف نکل جاتا ہے، مگر نائٹ اسٹار کی بیٹی کو بہادر واریر مل تو گیا تھا اور وہ کافی لیٹ ہو گئی تھی کیونکہ جیمی کی ڈیڈ وہ سے جا چکی تھی، تو اسی لیے وہ بہادر واریر سے ضد کر کے وہ اسے لے جاتی ہے۔ رات کے وقت بہادر واریر دشمن کی سبھی سپاہیوں کو موت کی نیند سنا دیتا ہے، جس کے بعد وہ سب یہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ اب نائٹ اسٹار کی وائف نے جیمی کو خود ہی دوبارہ آزاد کر دیا تھا کیونکہ اسے ڈر تھا کہ کہیں تو جیمی کو مارنا دے، کیونکہ اگر جیمی مارا بھی اب تو انہیں ان کی دونوں بیٹیاں کبھی واپس نہیں ملیں گی۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے فیمیل گارڈ کو بھی جیمی کے ساتھ بھیجا تاکہ وہ اسے صحیح سلامت وپٹر شہر چھوڑ کر آ سکے۔ وپٹر شہر میں اسٹینس اپنی شپ لے کر پہنچنے والا تھا، یہ سب سے آگے والے شپ پر اسٹینس کا رائٹ ہینڈ کھڑا تھا کیونکہ وہ سب کو لیڈ کر رہا تھا ایک لیڈر کی طرح۔ وہ ریڈیو میں ان کی سارے شپس وپٹر شہر کے گیٹ پر پہنچ گئی اور انہیں کین کی بیٹی کی ایک بھی شپ دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ دوسری سائڈ سے کین کا بیٹا بھی اپنے شپ کے ساتھ گیٹ کے پاس آ رہا تھا، اسٹینس کے سارے شپس صاف صاف دکھائی دے رہی تھی۔ اتنے سارے شپس کو دیکھ کر وہ بہت ڈر گیا اور بونے کو دیکھنے لگا کہ اسے ذرا بھی پرواہ نہیں ہے، ویسے تو وہ مارے جا سکتے ہیں کیونکہ ان کے پاس شپس بہت کم تھی، لیکن وہ تو ایسا نہیں جانتا تھا کہ بونے کا پلان تو کچھ اور ہی ہے، تو انہیں کچھ نہیں ہوگا۔ اب تب اسٹینس کے رائٹ ہینڈ کو اپنی طرف ایک شپ آتی ہوئی دکھائی دی، انہوں نے جیسے اپنے سپاہیوں کو اس بارے میں بتایا وہ سارے الرٹ ہو کر اپنی تیر اس طرف کر لیتی ہیں۔ جیسے وہ شپ ان کے پاس آئی تو اس میں ایک بھی سپاہی نہیں تھا، بلکہ اس میں تھا وہ خطرناک کیمیکل جو پانی میں گر رہا تھا، لیکن یہی اس بونے کا پلان تھا۔ وہ اپنے سپاہی کو سگنل دے کر اشارہ کرتا ہے، جس کے بعد سپاہی ایک جلتا ہوا تیر اس شپ میں دے مارتا ہے۔ وہ آگ لگی جو پھیلتی پھیلتی اسٹینس کے رائٹ ہینڈ کی شپ کی طرف چلی گئی، لیکن سب سے آگے ان کی شپ تھی جس سے ان کی شپ پوری جل گئی اور وہ بہت بڑا دھماکہ ہو گیا اور شپ تباہ ہو گئی، جس سے وہ رائٹ ہینڈ اور ان کا بیٹا دور جا کے پانی میں گرتی ہے۔ لیکن اسٹینس ابھی بھی نہیں رکتا، وہ آگے بڑھتا رہتا ہے اور آخر کار وہ کیپٹل شہر کی گیٹ پر آ ہی جاتا ہے۔ یہ آتی اس نے بارے حملہ بول دیا، وہ تو بارش کی طرح تیر برسائے، پھر تلواروں سے بھی وہ ان کے سپاہیوں کو مارتا دیا۔ اندر محل میں ساری عورتیں محفوظ تھیں، یہ کین کی وائف اپنے بیٹے کو اندر بلانے کا حکم دیتی ہے کیونکہ ابھی جنگ اسٹینس جیت رہا تھا اور اگر وہ جیت گیا تو کین کی وائف کو اپنے بچے سمیت زہر کھا کے اپنی جان دینی ہوگی۔ اس جنگ میں وہ جنا ہوا سولجر بھی ڈر رہا تھا، وہ اسے آگ سے بہت ڈر لگتا تھا، اس لیے وہ آگ کو دیکھ کر گھبرا جاتا ہے، لیکن بچپن میں اس کے بھائی نے اس کا چہرہ آگ سے جلا دیا تھا، اسی لیے وہ جنگ چھوڑ کر جانے لگا۔ یہ پر کین کا بیٹا بھی جنگ چھوڑ کر چلا جاتا ہے اور اب اپنی ٹیم کو لیڈ کرنے والا یہ صرف بونا ہی بچا تھا۔ وہ اپنے لوگوں کو اکٹھا کر کے ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے انہیں اسپیچ دیتا ہے، جس سے ان لوگوں میں ہمت پیدا ہوئی اور وہ اپنی تلواروں کو اوپر کر کے واہ واہ کے نعرے لگاتی ہیں، جس کے بعد وہ فوراً باہر آ کر بڑی ہمت اور بہادری سے لڑنے لگتی ہیں، جس چیز کی پہلے ان میں کمی تھی۔ اس جنگ میں بونا بھی لڑ رہا تھا، وہ تبھی ایک گارڈ آ کر اس کے سر پر وار کر کے اس کا چہرہ زخمی کر دیتا ہے۔ اس سے پہلے وہ بونے کو جوان سے مارتا ہے، جسے بونے کا ساتھی آ کر اس گارڈ کے سر میں اپنا روڈ گھسا دیتا ہے اور اس کی وہی موت ہو جاتی ہے۔ وہ کر پر بونے کو بچاتا ہے، اسے سنبھال رہا تھا کیونکہ اس کا چہرہ زخمی ہو گیا تھا۔ اسٹینس کی آرمی بہت بڑی تھی، وہ لگاتار آگے بڑھ رہی تھی اور ان پر بھاری پڑ رہی تھی، لیکن تب یہ جنگ تیزی سے بہت سارے سپاہی گھوڑے پر بیٹھ کر وہ آ جاتی ہے، بڑے بہادری سے اسٹینس کی آرمی سے لڑنے لگتی ہے۔ خود کو ہارتا ہوا دیکھ کر کین کی وائف اپنے بچے کو زہر دینے والی تھی، بٹ تبھی اس کے ڈیڈ آ کر زہر کو پھینک دیتی ہے اور بتانے
कहने लगी, बेतुक मत करो, खुशखबरी ये, हम जंग जीत गए हैं। जो सुनकर वो बहुत खुश हो गई। सच में स्टैनिस की पूरी आर्मी को इन लोगों ने मार दिया था। वो अकेला स्टैनिस ही बचा था, जिसकी तरफ बीना बढ़ने लगी। वो अपनी जान बचाकर यहाँ से भाग जाता है। सुबह उठकर बोला देखता है कि उसे तलवार लगने की वजह से चीरे पर कट का निशान बन गया है, जिस वजह से वो दुखी हो गया। वो अपनी मॉम को बताता है कि मैं केली को पसंद करता हूँ और उससे शादी करना चाहता हूँ। इस पर उसकी मोम समझाने लगी, जब हम जंग के लिए जा रहे थे तो पुल पार करने के लिए मैंने वहाँ के हेड से एक सौदा किया था, मैं तुम्हारी शादी उनके बेटे से करवाऊंगी, इसलिए अब तुम्हें उससे शादी करनी होगी। वो उनकी बात ना मानकर अपने पसंद की शादी कर लेता है। इस जादूगर की बताई हुई उस जगह पर अपने ड्रेवन को वापस लिए जाती है। वो एक सुनसान अंधेरे से जगह पर आवी थी, जो पूरी जगह जादुई थी। आगे बढ़कर वो जैसी जगह पर आई तो उसे सबसे पहले ब्रिटिश का थ्रोन तक देखा, जिसके साथ ही वो जगह रिवार की दूसरी तरफ शिफ्ट हो गई। वो आगे बढ़ने पर उसे कैंप में अपना हस्बैंड दिखा, जो जिंदा से सना हुआ था, और उसने गोद में उनका बच्चे पकड़ा हुआ था। ये देखकर धीरे समझ गई कि मेरे दीवान भटकाने के लिए ये किसी पर जादू किया हुआ है, इसलिए वो फौरन वहाँ से चली जाती है। वो अब एक दूसरी जगह पर आ गई थी, जहाँ उसे अपने लीडर रेडर्स मिल जाती है, लेकिन उनकी गर्दनों पर जंजीरें बांधी हुई थी। अब तभी पीछे से जादूगर भी आ जाता है, जो अपने जगह से लीडर्स को भी बांध देता है। उसकी भी कलाई पर जंजीर वाली हथकड़ी लगा देता है। ये देखकर लीडर्स को एक आइडिया आया। वो अपने ड्रेवन को अपना नाम लीडर्स बोलने को कहती है। जैसे ड्रेवन ने ये बोला, वो आग बदलने लगी। जब लीडर्स ने आग को अपने ताकत से कंट्रोल करके उसे जादूगर की तरफ कर दिया। आग इतनी ज्यादा थी कि वो जादूगर को जला देती है, जिससे उसकी मौत हो गई। जादूगर की मृत्यु जादू टूट गया था, इसलिए उसे की जंजीरें भी खुल रही थी। अब लीडर्स अपने सिपाही की मदद से उस बड़ी तिजोरी को खुलवा देती है। इसमें सोना था, पर उसे खोलने पर अंदर सोने का एक टुकड़ा भी नहीं था, जिससे वो समझ गई ये इस मतलब यहाँ की एड में मेरे साथ झूठ बोला था उसे शादी करने के लिए। साथ उसे भी पता चलता है कि मेरे एक सर्वेंट ने मुझे धोखा दिया। उसने अपने हेड के साथ मिलकर रेडेंस को चोरी करने में मदद करवाई थी, तो इसलिए सजा के तौर पर वो उन दोनों को उस तिजोरी में बंद करवा देती है। उधर स्टैनिस जादू करने पर गुस्सा करने लगा। हाउसे के से तो कहने तैयार लगा। उन्होंने तो कहा था कि अगर मैं कैपिटल शेयर पर हमला करूंगा वो जीत जाऊंगा, और बता मैं क्यों हारा। वो भी इतने बुरी तरह से। जब जादूगर ने उसे हौसला देती है कि अब ना सही अगली बार जीत जाओगी, लेकर वो उसी आग में उसकी जीत दोबारा से दिखाती है। वो कसतीला भाई विंटरफेल को बंद करवा देता है। अब हालांकि उसके पास बस 20 सिपाही थी, लेकिन फिर वो हिम्मत नहीं हारता और अपने लोगों को स्पीच देकर उनका हौसला बढ़ाता है। लेकिन तभी उसका एक सिपाही पीछे से उसे मारकर बेहोश कर देता है, क्योंकि ये सारे सिपाहियों का प्लान था उसे बचाने के। जैसे बुरा सिपाही आगे आया, ये लोग रोड से उन्हें भी मारकर जख्मी कर देती है। वो वहीं गिर गई, जिसके बाद वो अपने सतीली भाई को वहां से लेकर चले जाती है। जंगली लड़की नाइस्टार की छोटी बेटी और 2 लोगों को लेकर वहाँ से बाहर आती है, जो उन्हें वो बुरे जख्मी सिपाही में जाती है, जिनकी हालत इतनी खराब थी कि वो बस मरने वाली थी। वो लोगों से कहती है कि तुम्हें दीवार के पास जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ जॉन है जो तुम्हारा ख्याल रखेगा, वरना ऐसे तुम्हें खतरा है। वो जंगली लड़की से कहती है कि प्लीज मुझे मार डालो, क्योंकि मैं बहुत तकलीफ में हूँ और मेरे ठीक होना भी नामुमकिन है। नाइस्टार की बेटी अपने दोस्तों के साथ भाग जाती है। उसे रास्ते में दोबारा से बहादुर वॉरियर मिलता है, जिससे वो कहती है कि मैं भी आपकी तरफ बहादुर बनना चाहती हूँ, लोगों को मारना सीखना चाहती हूँ। इस तरह वो कहने लगा कि नहीं, अभी तो बहुत छोटी हो, ये काम मत करो। ये हर बार ये काम मैं कर दिया करूँगा। जो कहकर वो उसे एक सिक्का देता है। कहने लगा कि तुम जिसको भी मारना चाहती हो उसे ये सिक्का दिखा देना, और बस ऐसा होते ही वो इंसान मेरे पास आ जाएगा, फिर मैं उसे मार दूंगा। ये कहकर उसने अपना चेहरा दूसरी तरफ किया, लेकिन जैसे पलट कर देखा उसका चेहरा बदल चुका था, जिसके बाद वो यहाँ से चला जाता है। जिससे हम समझ पाते हैं कि वो होने के साथ साथ वो जादूगर भी है। दीवार के उस पर जोन की 3 सिपाही यहाँ पर अपने नए साथियों को ढूंढ रहे होती है, बट तभी अचानक को नीलियन हॉर्न की एक साथ बजने की आवाज आती है, जिससे वो लोग इतना डर गए कि फौरन वहाँ से भाग जाती है। असल में 3 हॉर्स की बजने का मतलब है कि यहाँ ज़ॉम्बी डीमंस हैं, और इतने सालों बाद भी आज 3 हॉर्न बची थी, जब भी वो लोग इतना डर गए। जॉन का एक सिपाही जब भाग रहा था तो अचानक वो गिर जाता है, इसलिए वो जल्दी से जाकर पत्थर के पीछे छुप गया, जिसके बाद आखिरकार वहाँ ज़ॉम्बी डीमन आ ही जाता है, जिसके दिल अजीब से सफेद रंग की थी। जीरा भी बहुत बदसूरत रौन सा था, वो एक मरे हुए घोड़े पर बैठा हुआ था। आंखें नीली चमकदार थी, हाथ में उसने बर्फ की तलवार पकड़ी हुई थी, जिसने चीखकर तलवार को हवा में किया। अचानक उसके पीछे उसकी बहुत बड़ी आर्मी भी आ गई, जो सारे मरे हुए लोग थे, उनकी भी हालत बहुत खराब थी। वो सब सफेद ज़ॉम्बीज़ थे जो अब तबाही मचाने आगे बढ़ रही थी। जॉन तरह छुप कर ये सब देख रहा था। उसकी हालत खराब हो गई थी, क्योंकि ज़ॉम्बी डीमन की आर्मी वो बहुत बड़ी थी। और इसी के साथ दूसरा सीजन इधर ही खत्म हो जाता है।